لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. ترجمہ کنز الایمان. بے شک سب میں پہلا گھر جو لوگوں کی عبادت کو مقرر ہوا وہ ہے جو مکہ میں ہے، برکت والا اور سارے جہان کا رہنما. یوں تو دنیا رب تعالیٰ کی قدرت، عظمت و برتری کا مظہر ہے، لیکن ایک مقام ایسا بھی ہے جو اس دنیا کی شان و عظمت کو بڑھا دیتا ہے. وہ مقام، وہ جگہ، وہ قطعہ ارض عظیم ترین جگہ ہے، بابرکت رفعت و معراج کے مرکز، وہ کعبۃ اللہ زادہ اللہ شرفا و تعظیما ہے. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک. بیت اللہ کا یہ شرف ہے کہ انسان کی روح اس کی مشتاق اور دل اس کی طرف مائل لیتا ہے اور عشاق زیارت کے لیے مچلتے رہتے ہیں. ایک دفعہ قبیلہ عمالقہ اور جرہم نے اسے بنایا، پھر دوبارہ قصا ابن کلاب نے اس کی تعمیر کی، جس میں چھت جو بنائی گئی وہ مکل کے درخت کی لکڑی کی بنائی اور جس پر تختوں کے بجائے خرمے کی لکڑی ڈالی. اب کعبۃ المشرفہ کی دوبارہ تعمیر کرنے کی ضرورت محسوس ہوئی. اس کی وجہ یہ ہوئی کہ سیلاب وغیرہ کی وجہ سے کعبۃ المشرفہ کی دیواروں میں تغیر آ گیا تھا، تبدیلی آ گئی تھی. لہذا سرداران قریش نے جمع ہو کر ولید ابن مغیرہ کو امیر تعمیر مقرر کیا اور کعبۃ المشرفہ کو دوبارہ بنایا. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك. آہ کیا بات عالیہ کی ہے. باب الاسلام سندھ پاکستان کا خطہ جہان کے ان گوشوں میں سے ایک ہے جہاں آج سے کم و بیش 300 سال قبل 1101 سنہ ہجری بمطابق 1689 سنہ عیسوی میں حالہ حویلی ضلع مٹیاری میں رہائش پذیر ایک معتبر و برگزیدہ ہستی حضرت سید شاہ حبیب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے آنگن میں ایک ایسے بچے نے آنکھ کھولی جسے من جانب اللہ عز و جل دین متین کی سربلندی کے لیے خدمات انجام دینا تھی. حضرت سید شاہ حبیب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے فرزند کا نام سید شاہ عبداللطیف رکھا، جنہوں نے تبلیغ اسلام کا علم بلند کر کے ولی کامل صوفی شاعر حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نام سے شہرت پائی. حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ابتدائی تعلیم و تربیت اپنے والد بزرگوار حضرت سید شاہ حبیب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے زیر سایہ ہوئی. آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو عربی، فارسی، ہندی پر بڑا عبور حاصل تھا، علوم پر گہری نظر رکھتے تھے، قرآن و حدیث کے اعلیٰ مضامین، تصوف کے معارف و اصطلاح کو جس طرح سے آپ نے اپنی شاعری میں سمویا یہ آپ کے علم و فضل کے شاہد ہیں. آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مٹیاری کے ایک قریبی قصبے میں سکونت اختیار فرمائی جسے بھٹ کے نام سے پکارا جاتا تھا، لیکن یہ علاقہ اب آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی نسبت سے بھٹ شاہ کے نام سے مشہور و معروف ہے. یہیں سے آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے علم و عرفان کے چشمے جاری کیے جس سے دور دور تک دنیا روشن ہوئی. آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مقصد حیات انسانی رشتے کو اللہ عز و جل سے جوڑنا، سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے دلوں کو گرمانا، حسن اخلاق اور پاکیزہ کردار سے آراستہ کرنا، محبت و خلوص سے آشنا کرنا اور دکھی انسانیت کو محبت کا پیغام دینا تھا. آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے کلام کا مجموعہ شاہ جو رسالو کے نام سے مشہور ہے، جو کہ نہایت عقیدت و اخلاص کے ساتھ پڑھا اور سنا جاتا ہے. حضرت سید شاہ عبداللطیف بھٹائی
رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی آخری سانس تک عوام الناس کے دلوں میں خوف خدا عز و جل اور حب نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شمع کو روشن رکھا۔ 63 برس کی عمر مبارک پا کر 1165 سن ہجری 1752 عیسوی میں بھٹشا ضلع مٹیاری باب الاسلام سندھ میں آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے وصال فرمایا۔ مسجد الحرام سے مسجد الاقصی کی جانب سیر کے لیے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام جنت سے نوری سواری براق کے ہمراہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے۔ براق وہ سواری ہے جس پر فخر عرب و عجم سید انس و جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کوئی سوار نہ ہوا۔ اس موقع پر جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام نے سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے سینہ مبارک کو چاک کیا اور دل کو دھویا۔ فضا فرشتوں کی درود و سلام کی صداؤں سے گونج اٹھی اور آقا نامدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس صلاۃ و تسلیم کی نچھاور میں اپنے سفر معراج کا آغاز فرمایا۔ نہایت شان و شوکت سے ملائکہ کے جلوس میں مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم روانہ ہوتے ہیں۔ فلک بوس پہاڑیوں، بے آب و گیاہ ریگستانوں، گھنے جنگلوں، چٹیل میدانوں، سرسبز و شاداب وادیوں، پر خطر ویرانوں پر سے سفر کرتی ہوئی وادی بتہا میں پہنچی جہاں کھجور کے بے شمار درخت ہیں۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے بیت المقدس بھی آ گیا جہاں قدسیوں کا جمع غفیر سلامی کے لیے، حور و غلمہ خوش آمدید کہنے کے لیے اور کم و بیش 124,000 انبیاء و مرسلین استقبال کے لیے بے چین و بے قرار کھڑے تھے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس مقام پر تشریف فرما ہوئے جسے باب محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کہا جاتا ہے۔ جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام ایک پتھر کے پاس آئے جو اس جگہ موجود تھا۔ آپ نے اس پتھر میں اپنی انگلی مار کر اس میں سوراخ کر دیا اور براق کو اس میں باندھ دیا۔ تمام فرشتوں کے اجازت طلب کرنے پر اللہ عز و جل نے تمام فرشتوں کو سدرۃ المنتہا پر جمع ہونے کا حکم دیتے ہوئے فرمایا کہ جب میرے محبوب کی سواری آئے تو سب زیارت کر لیں۔ چنانچہ تمام ملائکہ سدرہ پر جمع ہو گئے اور محبوب کبریا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے حسن و جمال کو دیکھنے کے لیے سدرہ کو ڈھانک لیا۔ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں کائنات میں جا بجا موجود ہیں۔ قرآن حکیم میں ان کا تذکرہ ہے کہ یہ نشانیاں اللہ تعالیٰ کا انسان سے تعارف کراتی ہیں۔ قرآن اور سائنس میں مطابقت دراصل قرآن کی حقانیت کو ثابت کرتی ہے۔ مثال کے طور پر یہ آیت جسے آج قرآن کا عظیم معجزہ قرار دیا جا رہا ہے، قرآن حکیم نے یہ معلومات اس دور میں دی جب نہ ایسے آلات تھے اور نہ ان باتوں کو جاننے والا کوئی شخص، اور یہ دلیل ہے اس بات کی کہ یہ کتاب خالق کائنات کی طرف سے ہے اپنے بندوں کی رہنمائی کے لیے۔